बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रमज़ान मुबारक अपनी अज़मत व बरकत के साथ चल रहा है और इस महीने में हमारी नौजवान नस्ल बरकत हासिल करने के बजाय इसका उल्टा यानी कि उनकी ये आदत बन चुकी है कि वो सारी सारी रात जागते हैं। कोई क्रिकेट जैसा खेल खेलता नज़र आता है तो कोई मोबाइल फ़ोन या मूवीज़ देखता है, और इसी तरह जब सहरी का वक्त होता है तो ये लोग सहरी करके रोज़ा रखते हैं और नमाज फजर अदा करके सो जाते हैं। तो दोस्तों, जो लोग सहरी के बाद सो जाते हैं वो हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु का ये बयान ज़रूर सुन लें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चाहें तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और हमारी वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर कर दें। तो चलिए बिना किसी देरी के हम अपनी वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की मशहूर रिवायत है कि जब मुअज्जिन फजर की आज़ान देकर खामोश हो जाता है और सूरज निकल जाता है यानी सुबह की रोशनी फैलने लगती, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते और 2 रकात सुन्नत फजर अदा करते और इसके बाद अपनी दाहिनी करवट पर लेट जाते थे। यहाँ तक कि मुअज्जिन अकामत कहने की इजाज़त हासिल करने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आता तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नमाज के लिए मस्जिद तशरीफ़ ले जाते थे। हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर की नमाज के बाद सूरज निकलने तक ज़िक्र खुदा में लगे रहने से रिज़्क़ में बरकत होती है। हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि मैं सुबह के वक्त सोई हुई थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुजरे, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझे पाँव से हिलाया और फरमाया, बेटी उठो और अपने रब की तरफ से रिज़्क़ की तकसीम में शामिल हो जाओ और लापरवाह लोगों की आदत ना अपनाओ। अल्लाह ताला सुबह सादिक से लेकर सूरज निकलने तक लोगों का रिज़्क़ तकसीम करता है यानी रिज़्क़ बांटता है। हज़रत अनस बिन मलिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रिज़्क़ हासिल करने के लिए सुबह सादिक से सूरज निकलने तक मत सोया करो। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इसकी वजह पूछी गई तो फरमाया कि उस वक्त 70 मरतबा तस्बीह तकबीर व इस्तग़फ़ार करने से रोज़े में बरकत होती है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है कि ज़मीन की सतह पर किए जाने वाले 3 कामों की वजह से ज़मीन अपनी तकलीफ़ का इजहार करती है। नंबर 1, किसी बेकसूर का खून बहाने से। नंबर 2, वो गुस्ल जो ज़िना जैसे बुरे काम के बाद किया जाए। और नंबर 3, सूरज निकलने से पहले सोने से। हज़रत अबू वाइल फरमाते हैं, हम सुबह की नमाज़ पढ़ने के बाद हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ गए, दरवाजे से सलाम किया तो उन्होंने हमें इजाज़त दे दी, मगर हम थोड़ी देर दरवाजे के साथ ठहरे रहे तो एक बांदी आई और उसने कहा, तुम अंदर क्यों नहीं जा रहे हो? फिर हम अंदर गए तो देखा हज़रत अब्दुल्लाह बैठे तस्बीह पढ़ रहे थे। उन्होंने फरमाया, तुम्हें किस चीज़ ने अंदर आने से रोका जबकि तुम्हें इजाज़त दे दी गई थी? तो हमने कहा, हज़रत कोई बात नहीं है सिवाय इसके कि हमने ख्याल किया कि शायद घर वालों में से कोई सो रहा हो। इस पर हज़रत अब्दुल्लाह ने फरमाया, तुमने इब्ने उम्मे अबद के घर वालों के बारे में गफलत का गुमान किया। रावी कहते हैं, फिर हज़रत अब्दुल्लाह ने तस्बीह पढ़ना शुरू कर दी, यहाँ तक कि ख्याल हुआ कि सूरज निकल गया है। तो बांदी से फरमाया, देखो क्या सूरज निकल आया है। बहुत सी रिवायत में है कि अल्लाह पाक सुबह सादिक से लेकर सूरज निकलने तक मखलूक के लिए रिज़्क़ तकसीम करता है, यानी वो लोग जो इस पूरे वक्त में गाफिल रहते हैं, सोए रहते हैं, वो रिज़्क़ की बरकत से महरूम हो जाते हैं। इस हदीस से मालूम हुआ कि सुबह सादिक से लेकर सूरज निकलने तक रिज़्क़ की तकसीम होती है, रिज़्क़ बांटा जाता है, और इस वक्त सोना लापरवाह लोगों का रवैया है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम अलैहिमुर रिदवान का तरीक़ा ये था कि जब वो फजर की नमाज़ पढ़ लेते थे तो सूरज के निकलने तक अपनी जगह पर ही बैठे रहते थे
اور ذکر و اذکار میں لگے رہتے تھے۔ اس وقت ذکر الہی میں مصروف رہنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے، اور ہمارے معاشرے میں راتوں کو جاگنا تو جیسے ٹرینڈ ہی بن گیا ہے۔ نوجوان نسل رات کو 3 4 بجے تک جاگتی رہتی ہے، اور اسی طرح ان کی صبح کی نماز بھی قضا ہو جاتی ہے، اور یہ دوپہر کے 1 یا 2 بجے تک سوتے رہتے ہیں، اور ان کے گھر میں بھی کوئی ایسا فرد نہیں ہوتا جو انہیں ایسا کرنے سے روکے۔ ہم آج کی ویڈیو میں آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ ایسے نوجوانوں کے بارے میں حضرت علی نے کیا ارشاد فرمایا، اور ان کی قسمت میں ایسا کرنے کے لیے، ایسا کرنے کی وجہ سے کیا کچھ لکھ دیا جاتا ہے۔ تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ جو بھی انسان صبح کے وقت میں سویا رہتا ہے تو اس عمل کو اسلام نے سخت ناپسند قرار دیا ہے۔ دوپہر کے علاوہ کسی بھی اور وقت میں مت سویا کرو، جسے قیل اللہ کہا جاتا ہے، اور اسے دوپہر کے وقت ہی ادا کیا جاتا ہے، اور یہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت بھی ہے۔ قیل اللہ وہ نہیں کہ انسان پیٹ بھر کر کھانا کھا کر سو جائے۔ قیل اللہ سے مراد وہ عمل ہے جس میں آپ نے کھانا کھایا ہے یا نہیں، بس تھوڑی دیر دوپہر کے وقت میں ہمیں آرام کر لینا، تاکہ آپ کا جو باقی کا دن ہے وہ صحیح سلامت گزرے، اور دن کے باقی حصے میں آپ اپنے کاموں کو اچھی طرح سے کر سکیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا تھا کہ کھانا کھا کر فوراً نہ سویا کریں، کیونکہ ایسا کرنے سے انسان کے دل میں بھی سختی آ جاتی ہے۔ اور آج کی تاریخ میں تو یہ بات اس حد تک گہرائی میں آ پہنچی ہے کہ یہاں پر ڈاکٹرز کا بھی یہی کہنا ہے کہ اگر انسان کھانا کھا کر فوراً سو جاتا ہے تو وہ دل کی پریشانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اور یہی بات آج سے 1400 سال پہلے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی تھی۔ اب آتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ارشاد کی طرف۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک شخص آیا اور عرض کیا کہ یا علی، صبح سویرے جو شخص سویا رہتا ہے اس کی قسمت میں کیا لکھا جاتا ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، اے اللہ کے بندے، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جو بھی شخص صبح کے وقت سویا رہتا ہے اور اس کی فجر کی نماز بھی قضا ہو جاتی ہے، یا پھر وہ فجر کی نماز ادا کر کے سو جاتا ہے، تو جب فرشتے آسمانوں سے ان کے مقدر کا رزق لے کر زمین کی طرف آتے ہیں اور انسانوں میں رزق بانٹنے لگتے ہیں، تو جب کسی انسان کو سویا ہوا دیکھتے ہیں تو ان کے حصے کا رزق فرشتے واپس اپنے ساتھ لے کر آسمانوں کی طرف لوٹ جاتے ہیں، اور جب وہ اپنی نیند سے بیدار ہوتا ہے تو ایسے لوگ اپنے رزق کی تنگی کی شکایت کرتے پھرتے ہیں۔ آپ نے اکثر ایسے لوگوں کو دیکھا ہوگا۔ کبھی آپ ان لوگوں سے جو رزق کی تنگی کی شکایت کرتے ہیں، ان سے جب آپ یہ پوچھیں گے کہ صبح یہ لوگ کتنے بجے اٹھتے ہیں، تو ان کا جواب زیادہ تر یہی ہوگا کہ صبح سویرے تو ہماری آنکھ ہی نہیں کھلتی، ہم سے صبح اٹھا ہی نہیں جاتا، ہمیں صبح اٹھنا بہت مشکل لگتا ہے۔ لہٰذا یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ایسے لوگوں پر رزق تنگ کر دیا جاتا ہے، اور پھر وہ اپنی تنگ دستی اور بے روزگاری کی شکایت کرتے پھرتے ہیں۔ ہماری آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ صبح سویرے اٹھ کر فجر کی نماز ادا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، پھر اس کے بعد اپنے دن کی شروعات کریں۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کا دن کیسے سکون کے ساتھ گزرتا ہے۔ آپ کے دن میں بھی برکت ہوگی اور رزق میں بھی۔ اور اسی کا الٹا جو لوگ 11 یا 12 بجے تک سو کر اٹھتے ہیں، ان کا یہ حال ہوتا ہے کہ جب وہ اپنے دن کی شروعات کرتے ہیں تو انہیں اپنے کام کی ہی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، اور وہ یہ بھی نہیں جان پاتے کہ آج ان کا دن کیسے گزرا ہے۔ ان کا دن یوں ہی پلک جھپکتے ہی گزر جاتا ہے۔ اور وہ لوگ جو صبح جلدی اٹھتے ہیں وہ اپنے تمام کام اچھے سے کر پاتے ہیں، ان کے رزق میں بھی برکت ہوتی ہے، اور وہ ایک پرسکون اور خوشحال زندگی بسر کرتے ہیں۔ انہیں کسی بیماری کی شکایت بھی نہیں ہوتی۔ ایسے لوگ ہمیشہ تندرست رہتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین کی پوری سمجھ نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔
میرے دوستوں کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے، کیا پتہ کس کا لکھا آمین کب قبول ہو جائے۔ اور ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔